बीच में अगर किसी भी जगह पे आवाज़, अगर आपको लग रहा है कि आवाज़ नहीं आ रही है या कुछ, तो आज बहुत ज़्यादा इंटरनेट इशू कर रहा है। मैं अपनी पूरी कोशिश की है, हर एक डिवाइस से मैंने इंटरनेट को बंद किया हुआ है। इस टाइम सिर्फ और सिर्फ लैपटॉप को एक्सेस दिया हुआ है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान में इंटरनेट का वो इशू है कि मैं टेक्नोलॉजी है, मैं कुछ भी नहीं कह सकता। किसी भी टाइम ये हमें धोखा दे सकता है। तो वेबिनार में आए हुए सब दोस्तों को मेरे तरफ से सलाम। मेरा नाम समीर खान यूसुफ जई, रॉयल्स कम्युनिटी पाकिस्तान का फाउंडर हूँ। जैसे कि स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को नजर आ रहा है कि मेटापोर्स ये कंप्लीट एक बिजनेस मॉडल है। ये किस तरीके से कंप्लीट एक बिजनेस मॉडल है, आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन आगे जाने से पहले सिर्फ और सिर्फ मैं आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, जितने भी लोग हैं काइंडली आप लोग अपने मोबाइल फोन को, अपने डिवाइस को डू नॉट डिस्टर्ब मोड के ऊपर लगाएं। अपनी कीमती टाइम में से, जिस तरीके से हम टाइम निकाल के आप लोगों के लिए डेली बेस पे हाजिर हो जाते हैं, आप भी आज सिर्फ और सिर्फ अपने 30-35 मिनट का टाइम इस सेशन को दे दें। इस सिस्टम को समझें। हो सकता है ये आपके लिए वो 360 एंगल वाला वो साबित हो जाए और आपकी जिंदगी इसके बाद ट्रांसफॉर्म हो जाए। क्योंकि जिस तरीके से इस सिस्टम को जिस बंदे ने भी आज तक ज्वाइन किया है, उसको समझा है और सिस्टम को प्लानिंग के हिसाब से वर्किंग की है, तो वो आने वाले दिनों में फिर क्या हो गया, करोड़पति बन गया है। आगे बढ़ते हैं। जहां पे बिजनेस की बारी आती है, तो बिजनेस हमेशा शुरुआत किस चीज से किया जाता है? पैसे से। दुनिया में पैसा सिर्फ और सिर्फ चार कैटेगरियों में तकसीम किया गया है और पैसा सिर्फ और सिर्फ चार तरीकों से प्रोड्यूस किया जाता है। उसमें सबसे पहले आता है एम्प्लॉय, फिर उसके बाद आता है सेल्फ एम्प्लॉय, फिर आता है बिजनेस और इन्वेस्टर। अब एम्प्लॉय क्या होता है? एम्प्लॉय वो बंदा होता है जो किसी के लिए जॉब करता है। जैसे किसी दुकान में जॉब कर दिया, किसी फैक्ट्री में कर दिया, किसी ऑफिस में कर दिया, जो सुबह 7-8 बजे घर से निकलते हैं और शाम को 4-5 बजे घर आता है, वो क्या कहते हैं? मैं जॉब करता हूँ। वहां पे उनको फायदा तो ज्यादा होता नहीं है। इसलिए ज्यादा नहीं होता क्योंकि पूरी दुनिया का 5% जो आमदन है वो जॉब होल्डर लोगों के पास आती है। यानी दुनिया में जितने भी लोग काम करते हैं, उनमें से पैसा अगर 100% का हिसाब है, तो 100% में से 5% पैसा जो होता है वो जॉब होल्डर्स के पास आता है। और वो उस सूरत में पैसा कमा सकते हैं जब वो एक्टिव काम करेंगे। यानी जिस दिन आप जॉब पे जाओगे आपको पैसा मिलेगा, जिस दिन आपने जॉब से छुट्टी की है आपको पैसा नहीं मिलेगा। फिर उसके बाद दूसरी कैटेगरी आ जाती है सेल्फ एम्प्लॉय की। ये सेल्फ एम्प्लॉय क्या होता है? यहाँ पे बहुत सारे लोगों को ये गलत फहमी होती है, सेल्फ एम्प्लॉय को वो बिजनेस समझता है, लेकिन ये बिजनेस नहीं होता। बिजनेस याद रख के वो चीज होती है कि वहां पे आप एक्टिव काम करो या ना करो, आपके पास इनकम आए। अब सेल्फ एम्प्लॉय की कैटेगरी को थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर लेता हूँ। यू ओन ए जॉब। जैसे कि कोई डॉक्टर होता है, कोई इंजीनियर होता है, कोई टीचर होता है, या किसी की कोई ग्रोसरी शॉप होती है, हार्डवेयर की दुकान हो गई, ऐसे जो बंदा मोटरसाइकिलों की दुकान हो गई, कोई भी आपका दुकान है, आपका ऑफिस है, कोई भी है, आप सेल्फ एम्प्लॉय की कैटेगरी में आते हो, आप बिजनेस के कैटेगरी में नहीं आते हो। यहां भी आपकी इनकम आपके एक्टिव काम के ऊपर डिपेंडेड है। जिस दिन आपने ऑफिस बंद कर दिया, ताला लगा दिया, या जिस दिन आपने दुकान बंद कर दिया, ताला लगा दिया, उस दिन आप कुछ भी नहीं कमा सकते। ये चीज आप लोगों ने जहन में याद रखनी है कि सेल्फ एम्प्लॉय जो होता है ये बेसिकली बिजनेस नहीं होता। फिर उसके बाद तीसरी कैटेगरी यहाँ पे आ जाती है बिजनेस की। बिजनेस क्या होता है? यू ओन ए कंप्लीट सिस्टम। यहाँ पे आप पूरे एक सिस्टम को ओन करते हो, और यहाँ पे आप काम करो या ना करो आपके पास इनकम आएगी। वो इनकम कहाँ से आएगी? क्योंकि पीपल वर्क विद यू। यहाँ पे आपके पास पूरे सिस्टम के लोग काम करते हैं, आपने एक टीम बनाई होती है, आप काम करो या ना करो आपके पास इनकम आती रहती है। जिस तरीके से आप लोग यूनिलीवर को देख लो, आप लोग कोक को देख लो, आप रूह अफ़ज़ा देखो, जामी शीरी देखो, कुछ भी देख लो, उसका ऑनर अगर काम पे जाएगा भी नहीं तो उसको इनकम आती रहती है, क्योंकि उसके नीचे एक बहुत बड़ी टीम काम कर रही है। वो काम करे या ना करे, उसके टीम मेंबर्स काम करते हैं और उसके पास रेवेन्यू इकट्ठा होता रहता है।
پھر اس کے بعد چوتھی کیٹیگری آتی ہے انویسٹر کی. اب یہ ہماری کیٹیگری نہیں ہے, ہم سب مڈل کلاس فیملیوں سے تعلق ہے. اگر آپ لوگوں میں سے کوئی ایسا رئیس زیادہ ہے جس کے کروڑوں کی پراپرٹیاں ہے تو یہ میٹنگ بھی اسی کے لیے نہیں ہے, وہ ابھی سے لیو کر کے جا سکتا ہے. یہ میٹنگ ان لوگوں کے لیے ہے جو پیسہ کمانے کا جنون رکھتے ہیں. ان کے پاس ان کے خواب تو کروڑوں کے ہیں لیکن وسائل ان کے پاس نہیں ہے. وہ چاہتے تو ہے کہ ہم بزنس شروع کر دیں لیکن ساتھ میں وسائل نہیں ہوتی, پیسے نہیں ہوتی, تو ان کے خواب جو ہوتے ہیں وہ ہمیشہ خواب ہی رہ جاتے ہیں. انویسٹر کیا ہوتا ہے؟ انویسٹر کے پاس پیسہ ہوتا ہے, وہ پیسہ لگاتا ہے, پیسے کے بدلے پیسہ انویسٹ کرتا ہے. آج کل مارکیٹ میں آپ لوگ دیکھ لیں, چھوٹا کاروبار بھی اگر کوئی بندہ شروع کرتا ہے تو وہ ہزاروں میں شروع نہیں ہوتا, وہ لاکھوں اور کروڑوں میں شروع ہو جاتا ہے. تو یہ کیٹیگری تو ہماری بالکل ہے ہی نہیں. ہم کس کیٹیگری کی طرف جائیں گے؟ ہم بزنس کیٹیگری کی طرف جائیں گے, اس کے اوپر بات کریں گے. آگے بڑھتے ہیں. بزنس, کون سا بزنس ہونا چاہیے؟ ایک ایسا بزنس ہمارے لیے ہونا چاہیے جس میں انویسٹمنٹ, لو انویسٹمنٹ اور ہائی ریٹرن ہو. ایسا بزنس نہیں, آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے ایسے بزنس جن لوگوں نے کروڑوں روپے لگائے ہیں وہ لاکھوں روپے کماتے ہیں, لیکن آپ لوگوں نے ایسا بزنس نہیں دیکھا ہوگا جن لوگوں نے ہزاروں روپے لگائے ہیں وہ گھر بیٹھے لاکھوں اور کروڑوں کما رہے ہیں. اس بزنس کے بارے میں آج ہم بات کریں گے. وہ بزنس ہونا چاہیے جو سیف اینڈ سیکیور ہو. آپ کو یہ ڈر نہ ہو کہ میں یہ بزنس شروع کر رہا ہوں, کل کو یہ نہ ہو بزنس ڈاؤن ہو جائے, مارکیٹ گر جائے وغیرہ وغیرہ اور میرا نقصان ہو جائے. بزنس وہ ہونا چاہیے جو آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں جاؤ, آپ پلے گراؤنڈ میں جاؤ, آپ ریسٹورنٹ میں جاؤ, آپ کسی شادی میں جاؤ, آپ کسی پوتگی میں جاؤ, جہاں بھی جاؤ آپ اس کو ایزیلی اپریٹ کر سکو. بزنس وہ بزنس نہیں ہونا چاہیے کہ وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈڈ ہو, آپ نے تالا لگا دیا بزنس بند ہو گیا. تو بزنس ہمیشہ وہ بزنس ہونا چاہیے کہ وہ اوپن مارکیٹ ہو, آپ جہاں بھی جا کے بیٹھ جاؤ اور ایزیلی آپ اس کو اپریٹ کر سکو. بزنس وہ بزنس ہونا چاہیے جو آپ سے آپ کا ایکسپیرینس نہ پوچھے, جو آپ سے یہ نہ پوچھے آپ کی عمر کیا ہے, آپ کی ایجوکیشن کیا ہے. اور بزنس وہ بزنس ہونا چاہیے جو آپ کو ٹائم فریڈم دے. یہ نہ ہو کہ آپ کے محلے میں کوئی غمی خوشی ہو گئی ہو, کچھ ہو گیا ہو, آپ کیا کرو, آپ ٹائم نہیں دے سکتے ہو. میں اگر یہ بند کر دوں گا کاروبار تو کیا ہو جائے گا, انکم کہاں سے آئے گی. بزنس ہمیشہ وہ بزنس کرنا چاہیے کہ آپ کو اپنے پیاروں کو دینے کے لیے ٹائم بھی ہو. اب وہ بزنس کون سا ایسا بزنس ہے؟ تو چلتے ہیں اگلے سلائیڈ کی طرف. آپ لوگوں کو سکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے میٹاپورس. اب یہ میٹاپورس ہے کیا چیز, اس کے اوپر بات کرتے ہیں. میٹاپورس لانچ ہو گیا ہے 29 جون 2022 کو. یہ پوری دنیا میں, جہاں تک دنیا میں موبائل فون ہے, جہاں تک دنیا میں انٹرنیٹ ہے, یہ بزنس وہاں پہ کام کرتا ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف پاکستان, انڈیا اور بنگلہ دیش میں کام کرے گا, باقی کسی بھی ملک میں کام نہیں کرتا. ابھی تک میٹاپورس میں پورے دنیا سے 200+ کنٹریز سے یہاں پہ لوگ کام کر رہے ہیں. اس کا ڈیولپر جو ہے وہ رشیا کا ہے, مسٹر لاڈو اس کا نام ہے. ابھی تک اس سسٹم کو آئے ہوئے 15 مہینے ہو گئے. 15 مہینوں کے اندر ابھی تک جو دوپہر کے ٹائم ہم نے چیک کیا ہوا تھا تو 15,32,000 لوگوں نے اس سسٹم کو جوائن کیا ہوا ہے. اگر میں اس کو پر ڈے جوائننگ ریشو کی طرف لے کے جاؤں تو اس کا پر ڈے جوائننگ ریشو جو ہے 3360 لوگ ڈیلی بیس پہ اس سسٹم کے ساتھ جڑتے ہیں. یعنی یہ سسٹم اتنا پاورفل ہے کہ ڈیلی بیس پہ کم سے کم 3360 لوگ اس سسٹم کو آل اوور دا ورلڈ دنیا سے اس کو جوائن کرتے ہیں. اب اس سسٹم میں ایسا خاص کیا ہے جو پورے دنیا میں سے اتنے لوگ دیوانے ہو گئے میٹاپورس کے, اور اتنے سارے لوگوں نے اس سسٹم کو جوائن کیا ہوا ہے. آگے بڑھتے ہیں. اس سسٹم کو جوائن کرنے کے لیے یاد رکھیں, ہر ایک سسٹم کے کچھ اصول ہوتے ہیں, کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہوتے ہیں. تو یہ بھی ایک بزنس ہے, یہ بھی کمپلیٹ ایک بزنس ماڈل ہے. اس سسٹم کو جوائن کرنے کے لیے آپ لوگوں کے موبائل میں ایک والٹ کا ہونا ضروری ہوتا ہے. اور یہ والٹ آپ لوگوں کے لیے کام کس چیز کا کرتا ہے؟ جس طریقے سے آپ کا بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے, آپ کا جیس کیش ایزی پیسہ ہوتا ہے,
آپ نے اس میں اپنی پاکستانی کرنسی رکھی ہوتی ہے، آپ کو پتا ہوتا ہے یہ میرا بینک اکاؤنٹ ہے، میرا ایزی پیسہ جیس کیش کا اکاؤنٹ ہے، اس میں جتنے بھی پیسے پڑے ہوئے یہ سیف اینڈ سیکیور ہے۔ اس طریقے سے یہ بزنس جو ہے یہ کرپٹو کرنسی، ڈیجیٹل کرنسی کے اوپر کام کرتے ہیں۔ ہم اپنے بینک میں نہ تو ڈالر رکھ سکتے ہیں نہ کرپٹو کرنسی رکھ سکتے ہیں، تو کرپٹو کرنسی اور ڈالر رکھنے کے لیے ہمیں ایک ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ یاد رکھیں موبائل یوزرز جتنے بھی ہوتے ہیں وہ ٹرسٹ والیٹ، 1 انچ والیٹ اور ٹوکن پاکٹ کا سہارا لے سکتے ہیں، اور اس میں جو لیپ ٹاپ یوزر ہوتے ہیں یا کمپیوٹر یوزر ہوتے ہیں وہ میٹا ماسک کا سہارا لے سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے ان میں سے کوئی بھی والیٹ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد جب آپ لوگ یہاں پہ اپنا ڈیجیٹل اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہو، اپنا ڈیجیٹل والیٹ کریٹ کرتا ہو، تو آپ لوگوں کو 12 ایک سیکرٹ پاسورڈ مل جاتا ہے۔ یہ 12 سیکرٹ پاسورڈ ہر ایک انسان کا الگ الگ ہوتا ہے۔ یہاں پہ آپ لوگوں کی کہانی شروع ہو جاتی ہے۔ اب یہاں پہ ہر ایک بندے نے غور کرنا ہے، یہ 12 کیز کا پاسورڈ جو ہوتا ہے یہ آپ نے کبھی کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا ہے۔ اگر آپ نے اپنا پاسورڈ کسی دوسرے انسان کے ساتھ شیئر کر دیا، اس کا یہ مطلب ہو گیا کہ آپ نے اس کو اپنا اے ٹی ایم کارڈ پکڑا دیا اور اس کو اے ٹی ایم کارڈ کا پن کوڈ بتا دیا، وہ پھر اس کی مرضی ہے، وہ جتنے پیسے نکالے گا اس کی مرضی ہے۔ تو آپ لوگوں نے اگر سیف اینڈ سیکیور بزنس کرنا ہے، آپ لوگ چاہتے ہو کہ ہمارے ساتھ کوئی دھوکہ نہ ہو جائے، اسکیم نہ ہو جائے، کچھ بھی نہ ہو جائے، تو آپ لوگوں نے اپنے والیٹ کے 12 کیز کبھی بھی کسی کو نہیں دینے ہیں۔ اگر آپ لوگ کسی کو دو گے تو وہ آپ لوگوں کے والیٹ سے چوری بھی کر سکتا ہے۔ کوشش کر لے جب یہ 12 کیز آپ لوگوں کے سامنے آ جائے، آپ لوگوں کے جو اسکول کالج کے ڈاکومنٹس آپ لوگوں نے سنبھال کے رکھے ہوتے ہیں، آپ لوگوں کے پاس کوئی ڈائری ہوگی، ڈائری میں آپ لوگوں نے 1 سے لے کے 12 تک سپیلنگ وائز کراس چیک کر کے یہ الفاظ آپ لوگوں نے لکھنے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ ڈائری آپ لوگوں نے سنبھال کے رکھنی ہے۔ کل کو خدا نہ خواستہ آپ کا موبائل گم ہو گیا، آپ کے موبائل سے یہ والیٹ ڈیلیٹ ہو جایا، کچھ بھی ہو گیا، یہ 12 کیز آپ کے پاس ہوں گے تو آپ اپنے والیٹ کو، اپنے پیسوں کو، اپنے ڈیٹا کو ایزیلی ریکور کر سکتے ہو۔ یہ 12 کیز آپ کے پاس نہیں ہوں گے تو آپ نے جتنی محنت کی تھی، جتنا پیسہ آپ نے لگایا تھا، وہ سایہ سب کچھ ضائع ہو گیا، اگر آپ کے موبائل سے والیٹ ڈیلیٹ ہو گیا یا آپ کا موبائل گم ہو گیا۔ جب والیٹ آپ لوگوں کا کریٹ ہو جاتا ہے، کریٹ ہونے کے بعد اگلا مرحلہ آتا ہے اس میں کرنسی ڈالنے کے لیے۔ یاد رکھیں یہ سسٹم ہمارا جو ہے یہ پولیگون بلاک چین کے اوپر کام کرتا ہے۔ اس سسٹم میں ہماری جو انکم ہوتی ہے اور ہماری جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ ڈائی سٹیبل کوائن کے اوپر ہوتی ہے، اور ساتھ میں میٹک آپ لوگوں کو نیچے نظر آ رہا ہوگا، میٹک کوائن نیٹ ورک پیس کے لیے یوز ہوتا ہے۔ جیسے کہ آپ لوگ ریسٹورنٹ میں جاتا ہو، کھانا کھانے کے بعد بل پہ سروس چارجز لگے ہوتے ہیں، موٹر وے ہائی وے پہ ٹول پلازے پہ آپ لوگ ٹیکس دیتے ہو، اس طریقے سے آپ لوگ جب 100 روپے کا کارڈ استعمال کرتے ہو، 100 روپے کے کارڈ پہ آپ لوگوں کو 80-90 روپے کا بیلنس مل جاتے ہیں، باقی آپ لوگوں سے سروس چارجز کٹ جاتی ہے۔ تو جس بلاک چین کو ہم استعمال کرتے ہیں اس بلاک چین کے بھی کچھ سروس اینڈ چارجز ہوتے ہیں جو نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں۔ اگر آپ لوگ لیول 1 کی بھی جوائننگ کرتے ہیں تو لیول 1 کی جوائننگ کے اوپر آپ لوگوں کے پاکستانی 30-40 روپے کا نیٹ ورک پیس کٹ جاتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو سسٹم میں آنے کے لیے ڈائی اور میٹک کوائن کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب آپ لوگوں نے ڈائی اور میٹک کوائن لے لیا، سسٹم میں آپ لوگ رجسٹر ہو گئے، رجسٹریشن کرنے کے بعد اب یہ سسٹم جو ہے، سسٹم کام کس طریقے سے کرتا ہے یاد رکھیں، یہ بلاک چین ٹیکنالوجی ہے، یہ بلاک چین کے اوپر کام کرتا ہے۔ یہ اتنا سیف اینڈ سیکیور ہے کہ اس کو بنانے والا بندہ بھی اس کو چاہے کہ میں اس کو بند کر دوں یا کچھ کر لوں، وہ نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتا؟ کیونکہ بلاک چین میں ہر ایک بندہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک چین کی طرح، ایک بلاک کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ اٹیچ ہو گیا ہوتا ہے۔ بیچ میں سے اگر آپ چاہو کہ میں کوئی چیز ڈیلیٹ کر دوں یا میں کوئی چیز سکپ کر دوں، وہ نہیں کر سکتے۔ اگر اس کا ڈیولپر اس میں چینجز کرنا چاہے گا تو یاد رکھے وہ پوری کمیونٹی جو 15,32,000 بندے اس سسٹم میں جوائن ہو گئے، وہ ان سب سے پرمیشن لے گا کہ میں نے اس سسٹم میں چینجز کرنی ہے۔ تو یاد رکھے
اگر کوئی بندہ کسی سسٹم میں پیسہ لگاتا ہے, کسی نے 10 روپے کیوں نہ لگائے ہو, آپ اس کو بول دو کہ میں نے اس سسٹم کو بند کرنا ہے, وہ کبھی بھی آپ کو اجازت نہیں دے گا. وہ کہے گا بھائی کیوں بند کرنا ہے, میں نے 10 روپے لگائے تھے. تو اس میں یہ اتنا سیف اینڈ سیکیور سسٹم ہے کہ یہ کبھی بھی بند نہیں ہو سکتا. جب تک دنیا میں آپ کے پاس موبائل فون ہوگا, جب تک دنیا میں آپ کے پاس انٹرنیٹ ہوگا, یہ سسٹم آپ کے لیے کام کرتا رہے گا. نو کنیکشن وتھ اسکیم. اس کا اسکیم کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں ہے. یاد رکھے اسکیم ہمیشہ انسان کرتا ہے, سسٹم نہیں کرتا. اس سسٹم کو جس نے بنایا ہوا ہے وہ انسان ہے, لیکن اس نے اس سسٹم کو بلاک چین کو دیا ہوا ہے. اب اس نے جس بندے نے اس کو بنایا ہوا, اس میں سے ایکسیس ختم ہو گیا ہے, تو اس کا کنیکشن اسکیم کے ساتھ کوئی نہیں ہے. یہ جو آپ لوگوں کو لوگ اسکرین شاٹ سینڈ کر دیتے ہیں کہ میں نے اسکیم ایڈوائزر کے اوپر اس کو چیک کیا ہوا ہے, میں نے یوٹیوب کے اوپر اس کو چیک کیا ہوا ہے, یوٹیوب پہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو اسکیم ہے, یہ ہے وہ ہے. تو یاد رکھے یوٹیوب پہ آپ کسی کو اچھا کہو یا آپ کسی کو برا کہو, آپ اپنی ویڈیو لگاؤ, آپ کا کام ہوتا ہے صرف مارکیٹ میں تہلکہ مچانا, آپ کا کام ہوتا ہے صرف آڈینس کو ٹارگٹ کرنا. آپ کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہوا ہے, اچھے برے کی پہچان دی ہوئی ہے, آپ سسٹم کو خود چیک کر سکتے ہو. یہ اتنا ٹرانسپیرنٹ ہے کہ 100% آئی ڈی نمبر 1 سے لے کے آئی ڈی نمبر لاسٹ تک جتنی بھی ٹرانزیکشن آپ لوگوں کی ہوتی ہے وہ آپ چیک کر سکتے ہو. آپ لوگوں نے بہت ساری کمپنیاں دیکھی ہوگی, بہت سارے سسٹم دیکھے ہوں گے. وہاں پہ ہوتا کیا ہے کہ آپ صرف اور صرف اپنے اکاؤنٹ کو اوپن کر سکتے ہو, کسی دوسرے کے اکاؤنٹ کو اوپن نہیں کر سکتے, چیک نہیں کر سکتے. لیکن اس سسٹم کی اسپیشلٹی یہ ہے, خاصیت یہ ہے کہ آپ کسی کا بھی اکاؤنٹ اوپن کرنا چاہو تو آپ چیک کر سکتے ہو. اگر کوئی بندہ آپ کے ان باکس میں آتا ہے, وہ آپ کو بتاتا ہے میں نے میٹاپور سے اتنا پیسہ کمایا ہوا ہے, تو آپ اس کو ویریفائی کر کے چیک کر سکتے ہو کہ وہ بندہ آپ کو جھوٹ کہتا ہے کہ سچ کہتا ہے. لیکن کوئی اور سسٹم ہوگا تو آپ اس کو چیک نہیں کر سکتے, وہ آپ کو جھوٹ بولے سچ بولے آپ چیک ہی نہیں کر سکتے, کیونکہ اس میں آپ کے پاس ایکسیس نہیں ہوتا. لیکن اس سسٹم میں آپ لوگوں کے پاس 100% ایکسیس ہوتا ہے. یہ واحد سسٹم ہے کہ یہ آپ کے ورک کے اوپر ڈیپینڈ ہوتا ہے. آپ اگر کسی کمپنی میں کام کرتے ہو, کسی دوسرے ویب سائٹ کے اوپر کام کرتے ہو, وہاں پہ آپ نے جتنا بھی پیسہ کمایا ہوتا ہے, آپ کا سارا پیسہ ایڈمن کے اوپر ڈیپینڈ ہوتا ہے. آپ سب سے پہلے کام کرو گے, پیسہ کماؤ گے, پیسہ کمانے کے بعد آپ ایڈمن کو وڈرا کے لیے ریکویسٹ کرو گے کہ بھائی میں نے آپ کے سسٹم میں کام کیا ہوا, اتنا پیسہ کمایا ہوا ہے, اب آپ مجھے وڈرا دے دو. اب وہ وڈرا دے گا, وڈرا کا الگ سے وہ آپ سے سروس چارجز کاٹ لے گا. لیکن ہمارا سسٹم ایسا ہے کہ یہاں پہ یہ صرف اور صرف آپ کے کام کے اوپر ڈیپینڈڈ ہے. آپ دن میں 100 روپے کا کام کرو, آپ 100 روپے کما سکتے ہو. دن میں 1000 روپے کا کام کرو, آپ 1000 کما سکتے ہو. 1 لاکھ کا کام کرو, آپ 1 لاکھ کما سکتے ہو. یہاں پہ آپ جتنی مرتبہ وڈرا کرنا چاہو انلمیٹڈ ٹائم آپ کر سکتے ہو. اس میں کوئی ریسٹرکشن نہیں ہوتی کہ آپ کو دن میں صرف 1 مرتبہ وڈرا ملے گا یا ہفتے میں 1 مرتبہ وڈرا ملے گا. آپ صبح وڈرا کرو, دوپہر وڈرا کرو, شام وڈرا کرو, کسی بھی ٹائم وڈرا کرو, آپ ایزیلی اس کو وڈرا کر سکتے ہو اپنے بینک اکاؤنٹ میں. پھر اس کے بعد چلتے ہیں کہ اس میں سورس آف انکم کیا ہے. یاد رکھے ہر ایک سسٹم کو جب انسان جوائن کرتا ہے تو جوائن کرنے سے پہلے وہ یہ سوچتا ہے کہ اس میں پیسے میں کن کن طریقوں سے کما سکتا ہوں. تو سب سے پہلے ہمارے پاس آنے والے دنوں میں یہاں پہ پروڈکٹ لانچ ہو جائیں گے. وہ پروڈکٹ آپ لوگ سیل کرو گے, اس سے بھی آپ لوگوں کو پیسہ ملے گا. ابھی ہمارے پاس میٹرکس پروگرام یہاں پہ چلتا ہے جو 2 نمبر پہ آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے. آج ہمارا سارا ٹاپک جو ہے یہ میٹرکس کے اوپر ہوگا. پھر اس کے بعد تیسرا ہمارے پاس ٹریڈنگ. کوئی بندہ ہے وہ کرنسی بائی اینڈ سیل کرنا جانتا ہے تو اس کے اندر آپ لوگ ٹریڈنگ کر کے بھی پیسے کما سکتے ہو. کوئی بندہ ہے وہ چاہتے ہیں میرے پاس کرنسی ہے, میں نے اس کو ہولڈ کرنا ہے, ہولڈ کر کے بھی آپ لوگ ڈیلی بیس پہ یہاں پہ سٹیکنگ کر کے پیسے کما سکتے ہو. نمبر 5 پہ آپ لوگوں کو گیمنگ نظر آ رہی ہے. آنے والے دنوں میں جیسے پب جی آپ لوگ گیم کھیلتے ہو, فری فائر ہوتا ہے کہ پتہ نہیں, مجھے تو گیموں کا نام نہیں پتا, لیکن اتنا سنا ہوا ہے کہ اس طرح کے گیمز کھیل کے بھی آپ لوگ یہاں سے پیسہ کما سکتے ہو. نمبر 6 پہ آپ لوگوں کو میٹاورس نظر آ رہا ہے. میٹاورس انٹرنیٹ کی ایک جدید دنیا ہے. یہ اس طریقے سے کام کرے گا کہ آپ پاکستان میں بیٹھ کے
दुनिया के किसी कोने में जॉब करके भी पैसा कमा सकते हो, दुनिया के किसी कोने में आप अपना कारोबार लगा के भी पैसा कमा सकते हो, दुनिया के किसी कोने में भी आप कोई प्रॉपर्टी बाय एंड सेल करके भी पैसा कमा सकते हो। बेटे आप यहाँ पे होंगे, आप अमेरिका घूम सकते हो, दुबई घूम सकते हो, जहां मर्जी आप कुछ कर सकते हो। नंबर 7, यहाँ पे हमारे पास आने वाले दिनों में एनएफटी मार्केट प्लेस लॉन्च हो जाएगा। इस मार्केट प्लेस का मतलब क्या होगा? यहाँ पे आप अपनी एनएफटी क्रिएट करके मार्केट प्लेस पे लिस्ट करके भी पैसा कमा सकते हो। आप एनएफटी किसी भी चीज की एनएफटी बनाओ, आपने अपनी एनएफटी बनाई, आपने किसी चीज की तस्वीर बना के इसको एनएफटी क्रिएट करके उसको लिस्ट कर दिया, किसी को भी पसंद आएगा वो आपसे इसी प्लेटफॉर्म के अंदर खरीदेगा और आपको इनकम डॉलर के थ्रू आएगी। नंबर 8 पे यहाँ पे रॉयल्टी एनएफटी होता है। रॉयल्टी एनएफटी वो चीज है, याद रखिए, जब आप कोई सेलमैन का काम करते हो, सेलमैन के ऊपर आप लोगों को मंथली बेस पे कमीशन मिलता है या साल में एक मरतबा कमीशन मिलता है। इस तरीके से मेटापोर्स के अंदर अगर आप लोग परफॉर्मेंस देते हो तो आप लोगों को सिस्टम की तरफ से इंसेंटिव दी जाती है। वो इंसेंटिव पाकिस्तानी 6,000 रुपए से लेके 30 लाख रुपए के लगभग आप लोगों को मिल जाती है आप लोगों के परफॉर्मेंस के ऊपर। इसके कुछ लेवल होते हैं, आपके लेवल के अकॉर्डिंग मंथली बेस पे आप कुछ करो या ना करो, सिस्टम आप लोगों को यहाँ पे मंथली बेस पे तनख्वाह देता रहता है। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं, जो मैंने प्रोडक्ट की बात की है, आने वाले दिनों में हमारे पास जो प्रोडक्ट लॉन्च हो रहे हैं उसमें से हमारे पास फूड सप्लीमेंट होंगे, जो आप लोगों को वजन घटाने के लिए, वजन बढ़ाने के लिए, ग्रीन टी हो गया, फूड सप्लीमेंट वगैरह, इस तरह के कुछ प्रोडक्ट लॉन्च हो जाएंगे। गारमेंट्स होंगे हमारे पास और कॉस्मेटिक्स होंगे। अब यहाँ पे काफी सारे लोग आप लोगों से ये कहते हैं कि मेटापोर्स में क्या है, आप लोगों के पास कोई प्रोडक्ट है कि नहीं है। तो आने वाले दिनों में आप लोग जैसे दराज से ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, किसी और चीज से आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, तो आगे वाले दिनों में आप लोग मेटापोर्स के अंदर भी ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो। किसी बंदे को भी कोई भी प्रोडक्ट पसंद आ जाता है, उसने वो प्रोडक्ट खरीदना होता है, आपने सिंपली उसको लिंक देना है, वो उस लिंक के थ्रू वो प्रोडक्ट खरीदेगा, पैसा देगा, प्रोडक्ट उसके घर आएगा और आपको घर बैठे उसमें से कमीशन मिलता रहेगा। अब जो हमारे पास रिसेंटली जो मैट्रिक्स प्रोग्राम चलता है, इस मैट्रिक्स प्रोग्राम को आए हुए 15 महीने हो गए। अब इन 15 महीनों के अंदर इस सिस्टम से हमारे टीम मेंबर्स, रॉयल्स कम्युनिटी पाकिस्तान के मेंबर्स ने जितना जितना पैसा कमा लिया है वो आप लोगों के अंदर है, आप लोगों के सामने है, आप लोग देख सकते हो। ये खाली इतना नहीं है, इस पे चल के मैं आगे बात करूंगा, लेकिन 15 महीनों में अभी तक जिन लोगों ने पैसा कमा लिया है, समीर खान यूसुफजई 2 करोड़ 61 लाख रुपए, नवीद चौहान 1 करोड़ 91 लाख रुपए, उसामा लक्की 1 करोड़ 90 लाख रुपए, राना मुजाहिद, ये मैं अपडेट करना भूल गया हूं, मुझे सुबह उसके साथ बात हो गई, वो कह रहे हैं कि रिसेंटली मेरी जो इनकम है वो तकरीबन 1 करोड़ के लगभग हो गई है। यासिर तनोली 1 करोड़, अवैस सिद्दीकी 50 लाख, इशफाक साहिल 90 लाख, शाहजेब भुट्टा 80 लाख और राना फरूक 1 करोड़ रुपए। ये इस सिस्टम की पावर है कि इन लोगों ने घर बैठे सिर्फ और सिर्फ 15 महीने के अंदर मोबाइल फोन का ठीक से इस्तेमाल करके इतना पैसा कमा लिया है। अब आप मुझे बताओ, कोई बंदा 15 महीनों के अंदर चाहे वो महाना 50,000 रुपए की नौकरी क्यों नहीं कर रहा, वो क्या 1 साल के अंदर 80 लाख रुपए कमा सकता है? वो क्या 50 लाख रुपए कमा सकता है? नहीं। ये वो बंदे आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे हैं जिन लोगों ने इस सिस्टम को सिर्फ सिर्फ, किसी ने 1800 रुपए लगा दिए, किसी ने 5,000 रुपए लगा दिए, किसी ने 50,000 रुपए लगा दिए, किसी ने 1 लाख रुपए लगा दिए, इस सिस्टम का हिस्सा बने हुए हैं, इस सिस्टम को सीखा हुआ है, समझा हुआ है, इसके ऊपर काम किया हुआ है और अभी तक इतना पैसा ये लोग घर बैठे कमा चुके हैं। इसके बाद हम आगे जाएंगे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। हमारी गर्ल्स टीम, रॉयल्स कम्युनिटी पाकिस्तान के गर्ल्स को अगर आप लोग देख लें तो ये लड़कियां, इनमें से कुछ ऐसी है जो हाउस वाइफ है, कुछ ऐसी है जो स्कूल के स्टूडेंट है, कुछ ऐसी है जो जॉब होल्डर है। अंबर जफर जो एक स्कूल टीचर है, उसने 1 साल के अंदर यहां से 34 लाख रुपए कमा लिए है। सानिया चीमा स्टूडेंट
1 साल के अंदर 11 लाख रुपए कमा लिए। एमन मुबशिर स्टूडेंट 1 साल के अंदर 20 लाख रुपए कमा लिए। नबीला आसिम हाउसवाइफ 1 साल के अंदर 23 लाख रुपए कमा लिए। नजमा परवेज स्टूडेंट घर बैठे 1 साल के अंदर 17 लाख रुपए कमा लिए। जैनब जहरा सिर्फ और सिर्फ 5 महीने के अंदर 5.5 लाख। मुनज्जा फातिमा 5 महीने के अंदर ऑलमोस्ट लगभग 4 लाख रुपए। महनूर को देख लो 13 लाख रुपए। नयाब को देख लो 11 लाख रुपए। ये सिर्फ और सिर्फ इस बिजनेस के बदौलत, मेटापोर्स के बदौलत के उन लोगों ने इस सिस्टम को सीख लिया, समझ लिया और घर बैठे उन लोगों ने इतना पैसा कमा लिया। आज अगर आप लोग इस तस्वीरों को देख रहे हो तो आने वाले दिनों में ये तस्वीर यहाँ पे आपकी भी लग सकती है अगर आपने इस सिस्टम को समझ लिया और सीख लिया। इन लोगों ने वक्त पे फैसला कर दिया, इस सिस्टम में ज्वाइन हो गए और आज अल्हम्दुलिल्लाह लाखों में वो इनकम कर रहे हैं। खाली यहाँ पे बात रुकती नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं इस सिस्टम में। जैसे कि मैंने आप लोगों को बता दिया था कि आने वाले दिनों में यहाँ पे ट्रेडिंग का भी ऑप्शन खुल जाएगा। तो दिसंबर 2023 तक यहाँ पे इंशाल्लाह प्रॉपर तरीके से ट्रेडिंग का ऑप्शन खुल गया होगा। ये जितने लोगों को आप लोगों ने देख लिया पीछे स्क्रीन के अंदर, दिसंबर तक इन लोगों के इनकम में 30 लाख से लेके 10 करोड़ रुपए तक हर एक बंदे की इनकम में इंक्रीज होगा। वो कैसे इंक्रीज होगा? क्योंकि इन लोगों के पास पोर्स कॉइन होल्ड किया हुआ है इन लोगों ने। जैसे ही पोर्स कॉइन मार्केट में आ जाता है, अगर दिसंबर में इस पोर्स कॉइन की वैल्यू जस्ट सपोज $10 पे चली जाती है, तो $10 पे जाने के बाद इन लीडरों में जो आप लोगों ने इनकम देखी होगी, हर एक बंदे की इनकम में 30 लाख से लेके 10 करोड़ रुपए की इनकम का इजाफा हो जाएगा। ये है इस सिस्टम का पावर। आप लोगों ने आज तक कभी नहीं सुना होगा कि किसी बंदे ने 2-3 महीनों के अंदर 10 करोड़ रुपए या 5 करोड़ रुपए कमाए होंगे। अब इस सिस्टम में टोटल हमारे पास 12 लेवल्स है। गौर कर ले, आप लोगों को जो 5, 10, 20, 40, 80, 160, 320 नजर आ रहा है, ये बेसिकली इन लेवल की प्राइसेस है। पहला लेवल $5 का होता है, दूसरा लेवल 10 का और तीसरा लेवल 20 का। जितना आप लोग आगे जाओगे, इन्वेस्टमेंट डबल होती जाती है और इनकम भी डबल होती जाती है। यानी $5 का लेवल होगा, आप लोगों को एक मेंबर से $5 मिलते हैं। $10 का लेवल होगा तो आप लोगों को एक मेंबर से 10 मिलते हैं। 20 वाला होगा तो 20 मिलते हैं। इस तरीके से आगे बढ़ते इनके स्ट्रक्चर के ऊपर हम बात करेंगे। जो 12 लेवल मैंने आप लोगों को दिखाए थे, इन 12 लेवल को 2 कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है। आप लोगों को 8 लेवल कुछ ऐसे नजर आ रहे हैं जिसमें आप लोगों के नीचे 6-6 बंदों की पोजीशन लगती है। जैसे यहाँ पे आप लोग देख ले, ऊपर लाइन में 2 बंदे नजर आ रहे हैं और नीचे लाइन में आप लोगों को 4 बंदे नजर आ रहे हैं। तो ये 8 लेवल जो है इसको S6 बोलते हैं। इसका ये मतलब हो जाता है कि इसमें आप लोगों के नीचे 6 बंदों की पोजीशन लगती है। और 4 लेवल ऐसे होते हैं जिसको S3 बोलता है। S3 का मतलब ये है कि आप लोगों के नीचे सिर्फ और सिर्फ 3 मेंबर्स लगते हैं और इसके बाद इसका एक साइकिल कंप्लीट हो जाता है। अब इसको हम मजीद एक्सप्लेन करेंगे कि S3 और S6 काम किस तरीके से करता है। तो S6 में जो 6 बंदे आप लोगों के नीचे लगते हैं, ये 2 लाइन है। 2 लाइनों में 6 पोजीशन बने हुए हैं। फर्स्ट लाइन के जो 2 बंदे होते हैं, इसका आप लोगों के पैसा नहीं आता। यहाँ पे जो भी बंदा आप लोगों का लगता है, इसका पैसा या तो आपके अपलाइनर के पास जाता है या आपके अपलाइनर के टीम में किसी और बंदे को एज ए नॉन वर्किंग प्रॉफिट जाता है। नीचे लाइन में से 4 बंदों में से 3 बंदों का पैसा 100% आपके पास आएगा। यहाँ पे कोई भी बंदा लगेगा, इस पोजीशन पे लग गया, इस पोजीशन पे लग गया या इस पोजीशन पे लग गया, आपके वर्किंग से आ गया, आपके टीम मेंबर की वर्किंग से आ गया, इस पोजीशन के ऊपर कोई भी बंदा लगेगा, जितने डॉलर का लेवल होगा 100% उसी टाइम आपके पास आएगा। अब सेकंड लाइन में छठा पोजीशन, ये जो आप लोगों को नजर आ रहा है, ये रिसाइकल का ऑप्शन होता है। यहाँ पे जैसे आप लोगों के पास मेंबर लग जाएगा, ये पूरा मैट्रिक्स एक मर्तबा खाली हो जाएगा, आपकी पोजीशन चली जाएगी, आपके अपलाइनर के नीचे एक मर्तबा फिर लग जाएगी और इसको आपने अपनी वर्किंग से या अपनी टीम वर्किंग से एक मर्तबा फिर भरना होगा। आसान कर दूं तो 6 पोजीशन में से 3 पोजीशंस का पैसा आप लोगों के पास आता है और 3 पोजीशंस का पैसा जो होता है वो आपके अपलाइनर या अपलाइनर के टीम में किसी और बंदे के पास जाता है।
اس میں آپ لوگوں کو دیکھ لے S3 نظر آ رہا ہے. S3 میں ایک لائن میں 3 پوزیشن ہوتی ہے. ان 3 پوزیشنوں میں سے 2 پوزیشن کا پیسہ 100% آپ لوگوں کے پاس آتا ہے, اور لاسٹ پوزیشن کا پیسہ ریسائیکل ہو کے آپ لوگوں کے اپلائنر کے پاس جاتا ہے, اور آپ لوگوں کا ایک سائیکل کمپلیٹ ہو جاتا ہے. آگے بڑھتے ہیں. جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا, اس بزنس کے ٹوٹل 12 لیول ہے. اب اس بزنس کے 12 لیولوں میں سے ہر لیول سے ایک سائیکل کے اوپر آپ لوگ کتنا پیسہ کما سکتے ہو. تو لیول 1 سے ایک سائیکل کے اوپر آپ لوگ $15 کما سکتے ہو, لیول 2 سے $30, لیول 3 سے 40, لیول 4 سے 120, لیول 5 سے 240. اس طریقے سے آپ لوگ 12 کے 12 لیول دیکھ لیں. اگر میں 12ویں لیول کی بات کر لوں جو $10,240 کا ہے, اگر آپ لوگ ایک سائیکل کمپلیٹ کرتے ہو تو یہ $20,480 آپ لوگوں کو انکم دیتا ہے, اور یہ آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈڈ ہوتا ہے, یہ کوئی لمیٹڈ نہیں ہوتا. یہاں پہ آپ لوگ جتنی مرتبہ اس کو ریسائیکل کرتے جاؤ گے, ہر ریسائیکل پہ آپ لوگوں کو یہ اتنا پیسہ دیتا رہے گا. ہر چیز یہاں کے آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈڈ ہوگا. آگے بڑھیں گے. ہر ایک بزنس کو کرنے کے لیے کچھ پلاننگ ہوتی ہے, کچھ طریقہ کار ہوتا ہے. جیسے کہ کوئی بندہ ہوتا ہے, اس نے سبزی کی ریڈی لگائی ہوئی ہے, اس نے $1,000 انویسٹ کیا ہوا ہے, دوسرے بندے نے $1,00,000 انویسٹ کیا ہوا ہے. اب $1,000 انویسٹ کرنے والا بندہ جتنی بھی محنت کرے گا وہ $1,000 کے حساب سے کمائے گا, اور $1,00,000 والے بندے نے جتنی انویسٹمنٹ کی ہے وہ جتنی بھی محنت کرے گا وہ $1,00,000 کے حساب سے کمائے گا. تو اس بزنس میں بھی آپ چاہے لیول 1 سے جوائن کر لو, لیول 2 سے کر لو, یا لیول 12 سے کر لو, آپ کے اوپر ڈیپینڈڈ ہوتا ہے. لیکن اس بزنس کو پراپر طریقے سے کرنے کے لیے کچھ فارمولے ہوتے ہیں. یہاں پہ پاور اپ 3 فارمولہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. اگر کوئی بندہ اس فارمولے کے اوپر سسٹم میں آتا ہے, وہ $35 انویسٹ کرتا ہے, 3 لیول اوپن کرتا ہے, $5 والا, $10 والا اور $20 والا. یہ 3 لیول اس نے اوپن کر دیے, اور اس کے بعد دوسرا کام وہ کیا کرے گا, یا وہ صرف اپنے 3 ممبر کرے گا یا اپنے 6 ممبر کرے گا. یا تو سب سے پہلے فرصت میں آپ نے اپنے 6 ممبر پورے کرنے ہیں, 6 ممبر آپ سے نہیں ہوتے تو صرف اور صرف آپ اپنے 3 ممبر پورے کر دو, اور ان 3 ممبرز کو آپ نے یہ گائیڈ کرنے ہیں کہ آگے آپ لوگوں نے اپنے 3 ممبر پورے کرنے ہیں. جیسے آپ نے 3 ممبر کر دی اور وہ آگے اپنے 3 ممبر کریں گے, آپ کا ایک سائیکل اگر کمپلیٹ ہو جاتا ہے, لیول 1 میں 6 بندے پورے ہو گئے, لیول 2 میں بھی 6 بندے پورے ہو گئے, اور لیول 3 میں بھی آپ کے 6 بندے پورے ہو گئے, تو آپ لوگوں نے ایک سائیکل میں یہاں سے $125 کما لیا. لگایا کتنا تھا آپ نے؟ $35 لگایا تھا. کمایا اس سسٹم سے کتنا؟ $125. اب یہ آپ کے ورکنگ کے اوپر ڈیپینڈ ہے. آپ نے ایک دن کے اندر 6 ممبر پورے کرنے ہیں, ایک دن کے اندر ایک سائیکل پورا کرنا ہے, یا مہینے کے اندر کرنا ہے, یا 10 دن کے اندر کرنا ہے. سارا سب کچھ آپ کے اوپر اور آپ کے محنت کے اوپر ڈیپینڈڈ ہوتا ہے. اس طریقے سے ایسے بھی بہت سارے لوگ ہوں گے جو یہ چاہیں گے کہ ہم نے اس بزنس کو تھوڑا سا ہائی انویسٹمنٹ سے شروع کرنا ہے. تو ہائی انویسٹمنٹ والوں کے لیے پاور اپ 6, جو پاکستانی لگ بھگ تقریباً $1,00,000 کے برابر سے اگر کوئی بندہ اس سسٹم میں انٹر ہوتا ہے, وہ 6 لیول سے شروع کرے گا. اگر آپ لوگ یا تو اپنے 6 ممبر پورے کرتے ہیں, یا آپ نے اپنے 3 ممبر پورے کر دیا, آگے ان کو بتا دیا کہ آگے آپ لوگ بھی اپنے 3 ممبر پورے کرو, اور آپ لوگ ایک سائیکل کمپلیٹ کرتے ہو, تو ایک سائیکل کے اندر آپ لوگ اس سسٹم سے $1,125 کما سکتے ہو. آپ نے ایک دن میں ایک سائیکل کمپلیٹ کر دیا, $1,125 کما لیے. اگلے دن پھر ایک سائیکل کمپلیٹ کر دیا, $1,125 پھر کما لیے. یہ صرف اور صرف آپ لوگوں کے محنت کے اوپر ڈیپینڈڈ ہوگا. اور $1,125 کو بھی اگر آپ لوگ پاکستانی کرنسی میں ضرب دو گے تو یہ 3.5-4 لاکھ روپے کے لگ بھگ بن جاتا ہے. یہ ہے اس سسٹم کا پاور. تو یہ سسٹم کا اور ہمارے آج کے بزنس ویبینار کا لاسٹ سلائیڈ تھا. اس کے بعد لاسٹ میں آپ لوگوں کو میں یہ دکھا دیتا ہوں کہ لرننگ، فوکس، کنسسٹنسی اور ٹیم ورک. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ایکول ٹو منی. اب پیسہ کیا ہے؟ دیکھو سب سے پہلے
अगर आपने सीखा नहीं है आप कुछ नहीं कमा सकते। आपका फोकस अपने टारगेट के ऊपर नहीं है आप कुछ नहीं कमा सकते। आप अगर आज काम कर रहे हो कल काम नहीं कर रहे हो तब भी आप कुछ नहीं कमा सकते, और अगर आप अकेले काम कर रहे हो तब भी आप कुछ नहीं कमा सकते। नेटवर्क मार्केटिंग टीम वर्क का काम होता है। यहाँ पे नेटवर्क मार्केटिंग में एक सवाल यहाँ पे क्रिएट हो गया होगा आप लोगों के जहनों में कि हम सुबह से लेके शाम तक नौकरियां करते हैं, 8-8 10-10 घंटे नौकरियां करते हैं, हमने इतना पैसा नहीं कमाया, तो कैसे इन लोगों ने 15 महीने के अंदर करोड़ों रुपए कमा लिया? तो सिर्फ और सिर्फ टीम वर्क से कमा लिया। याद रखिए, नेटवर्क मार्केटिंग में पैसा आप लोग तब कमा सकते हो जब आप लोगों ने अपने टाइम को मल्टीप्लाई कर दिया। टाइम कैसे मल्टीप्लाई होगा? जस्ट सपोज आप डेली बेस पे 5 घंटे काम कर रहे हो, आपके टीम में 10 बंदे काम कर रहे हैं। अब अगर वो 10 बंदे भी आपके साथ डेली बेस पे काम कर रहे हैं तो आप लोग 55 घंटे काम कर रहे हो, क्योंकि 11 बंदे काम कर रहे हैं, 11 × 5 कर दो 55 घंटे। आप लोगों को इनकम सिर्फ 5 घंटे की नहीं आएगी, आप लोगों को इनकम 55 घंटे की आएगी। इस तरीके से अगर 100 बंदे आपके टीम में डेली बेस पे आप लोग 5-5 घंटे काम करते हो, तो इसका ये मतलब हो जाता है कि आप लोग 500 घंटों से ज्यादा डेली बेस पे काम करते हो 24 घंटों में, तो आप लोगों को इनकम कितने घंटों की आएगी? 500 घंटों की आएगी। आप लोगों ने कंसिस्टेंसी के साथ काम करना है, फोकस के साथ काम करना है और टीम वर्क के साथ काम करने हैं, अगर आप लोग इस सिस्टम से ज्यादा पैसा कमाना चाहते हो तो। और सबसे पहले प्रायोरिटी पे आप लोगों की लर्निंग होनी चाहिए। तो आज तक था, हमारा साथ यही तक था। अब मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।